अस्सलाम वालेकुम। देखें जी, आज तो फुल अयाशी हो रही है। ये हा, आलू वाला पराठा जी, आलू वाला पराठा चाय के साथ। ये देखें, क्या बात है सर जी, क्या बात है। ये आपको आज लाजमी अच्छा लगेगा। और इसके साथ आपको दिखाता हूँ घूमती चाय, नियाजी भगाए, मज़ा भी आए और नवाज शरीफ को जल्दी बुलाए और अदम एतमाद कामयाब कराए। ठीक है। और पागलों को, भंगियों को भगाए, भंगियों को भगाए। ठीक है जी, नज़र आ रही है। आप देखते हैं जी ये कैसा है। और ये देखें जी, अब इसको मैं कैसे चम्मच से खाऊंगा। ये देखें, मैं इसको खा के आपको बताता हूँ कि ये कैसा है। तो फिर जो है ना, आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मुंह में पानी ज़रूर आएगा आपका। ठीक है। ये देखिए, ये बिस्मिल्लाह। बहुत मज़े का बहुत मज़े का, बहुत मज़े का। ये आप भी खाएं, ये आपके लिए, ये आपके लिए। ठीक है, बहुत मज़े का है। आलू आलू वाला पराठा जी, आलू वाला पराठा। ये ठीक है। अब ये चाय पीते हैं और आपसे बातें करते हैं। बिस्मिल्लाह। वाह जी वाह, चाय का भी कमाल है, चाय का भी कमाल है। मौसम बारिश का है, बारिश होने वाली है, वो टीवी वाले बता रहे हैं। फिलहाल टीवी को मैं बंद करता हूँ। और मरी में आज रात से पीर तक शदीद बर्फ़बारी, वो लिखा हुआ है। और सारे इलाकों में जो है ना, वो कह रहे हैं कि वो होगी, उसे क्या कहते हैं जी, बर्फ़बारी। ठीक है जी, अल्लाह रहम करे। पिछली दफ़ा बर्फ़बारी से इतना नुकसान हो गया था। तो आज जो है ना, ये कितना बड़ा ये झूठ बोलते हैं ये हमारे जो पीटीआई के लोग हैं कि पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क है। ठीक है। तो आज हमज़ा शहबाज ने पता है क्या कहा है? हमज़ा शहबाज ने, ये मेरा दायां हाथ है, इसको आप बायां समझेंगे, ये उलट आपको नज़र आ रहा है कैमरे की वजह से, ये मेरा दायां हाथ है। हमज़ा शहबाज ने बड़ी गर्म तकरीर की है और उसने कहा है कि इस वक्त पूरी दुनिया में पाकिस्तान महंगाई में तीसरे नंबर पे है। और ये ड्रामा कर रहे हैं इमरान खान के दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क है। अच्छा, झूठ बोलते हुए इनको शर्म नहीं आ रही? बिल्कुल बिल्कुल शर्म नहीं आ रही। यकीन करें, ये शर्म इन्होंने बिल्कुल छोड़ दी है बिल्कुल शर्म। अब इन जो मर्जी इन्होंने, इमरान ने कहा है जी कि रोज़ाना तो इमरान तर्जमान का इजलास बुला लेते हैं और उनको कहते हैं यार तुसी चढ़ जाओ, इन्हें देते दबा के रखो, ये है वो है, तुन के रखो, बाउंसर मारो। ये रोज़ाना इमरान इनको ये कहता है, रोज़ाना उसको कहना पड़ता है। बड़े दुख की बात है। तीसरे नंबर पे महंगाई में, तीसरे नंबर पे है पाकिस्तान। मेरे ख्याल है पहले में होगा स्विट्ज़रलैंड, दूसरे में अमेरिका और तीसरे में पाकिस्तान, महंगाई के लिहाज से। मुबारक हो इमरान न्याजी, मुबारक हो। झूठे प्रोपेगंडे कर के तूने ना झूठे तर्जमान रखे हुए हैं। और दूसरी बात, मैंने शहबाज गिल साहब की ज़रा करनी है, टिका के क्लास लेनी है कि उसने वो मोहम्मद मालिक जो है सीनियर तरीन जर्नलिस्ट, उसके साथ इतनी बदतमीज़ी की है और उसे कहा है कि तुम नॉन सेंस हो, और बाद में कहता है कोई गाली नहीं हैगी। तो जी हम चबल कहें और नॉन सेंस कहें तो ये गाली नहीं है भाई, तुम्हारी ट्रेनिंग ही यही है। और उसने, मालिक ने कहा है कि तुम्हें रखा ही, मैं भी तेरे साथ ऐसी बदतमीज़ी कर सकता हूँ, लेकिन मैं मानता हूँ कि तू बड़ा बदतमीज़ है और तुम्हें रखा ही इसलिए इमरान खान ने है कि तुमने बदतमीज़ी करनी है तुमने बदतमीज़ी।
یار حد ہوتی ہے، یقین کرو حد ہوتی ہے۔ ہاں جی، تو اب آئیں جی ہماری اپنے شہباز شریف کے حوالے سے میں نے بتایا تھا کہ پنجاب میں مسلم لیگ نون جو ہے نا وہ شہباز شریف کی وجہ سے کمزور ہو رہی ہے دن بدن، اللہ رحم کرے، اور یہ نہ ہو کہ پنجاب میں بھی حصے بکھرے ہو جائیں، کچھ مولانا فضل الرحمان صاحب لے لیں، کچھ پیپلز پارٹی لے لیں، کچھ اور مذہبی جماعتیں تحریک لبیک یہ وہ لے لیں، اور نون لیگ پیچھے رہ جائے، کیونکہ نون لیگ کام نہیں کر رہی۔ یہ میں کہہ رہا ہوں کہ نون لیگ کام نہیں کر رہی۔ اب مجھے وہ اور نواز شریف صاحب سے بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ آئیں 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 آئیں، جلدی آئیں۔ وہ سعد رفیع کا اکثر ایک شعر پڑھتے ہیں، میں بھی وہ سنا دیتا ہوں کہ وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے۔ یہ ہوتا ہے مشکل میں ہی تو پتہ چلتا ہے بھائی، اوکھے ویلے تو پتہ چلتا ہے راہ پہ آ جانے تے واہ پہ آ جانے، یہ اوکھے ویلے تو پتہ لگتا ہے کہ بندہ کہو جائے جی۔ اس کا بھی آپ نے مجھے بتانا ہے کہ راہ پہ آ جانے تے واہ پہ آ جانے، اس دا صحیح مطلب کیا ہے۔ میں محاورے بولتا ہوں، مجھے کچھ چیزوں کا محاوروں کا صحیح نہیں پتہ ہوتا، پنجابی خاص طور پہ وہ آپ نے مجھے بتانے ہوتے ہیں، مجھے گائیڈ کرتے ہیں۔ جیسے آج آپ نے مجھے بتایا کہ جی ستا پہ تے کٹے جمدے نے وہ ایک بندے نے کہا جی کہ دو بندے تھے تو ان کی دونوں کی بھینس جو ہے نا وہ بچہ دے رہی تھی، بچہ دینے والی تھی، تو ایک بندے نے کہا یار کہنے مینوں نیند آ رہی ہے، میں سون لگا، تو ذرا جاگدا رہ۔ انہوں نے کہا چل بھائی سو جا۔ تو وہ جو سو گیا تھا نا اس کی وہ کٹی پیدا ہوئی، اور جو جاگ رہا تھا اس کا کٹا ہوا۔ اب کٹا جو ہے نا وہ اچھا نہیں سمجھا جاتا، کٹی کی ویلیو ہوتی ہے، ویلیو۔ اس نے فوراً ہی رات کو بدل دیا۔ تو صبح وہ اٹھا تو کہتا کی ہویا بھائی؟ کہتا جی تیرا کٹا جمیا ہے۔ اس نے کہا کی؟ کہتا جی ستاں دے کٹے جمدے نے، یعنی کہ اس نے بدل دیا نا، کیونکہ وہ محنت اس نے کی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو محنت کرتا ہے اسی کو پھل ملتا ہے۔ اور یہ علیحدہ بات ہے وہ کٹے والے نے تے کٹی والے نے بےایمانی کر کے اپنا کٹا بدلے یہ بےایمانی ہے پھل والا۔ لیکن یہ سمجھانے کے لیے یہ ہے کہ جاگتے رہیں، جاگتے رہنا، ساڑھے تے نہ رہنا، تو یہ چیز ہوتی ہے۔ اور نواز شریف صاحب خود ایک شعر بڑا میں نے آپ کو سنایا ہے سعد رفیع کا، جو نواز شریف کو سب سے زیادہ شعر پسند ہے نا، وہ یہی اکثر گنگناتے ہیں کہ اے طائر لاہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ تو جناب علی لوگ ادھر ذلیل ہو کے مر رہے ہیں، بھوکے مر رہے ہیں، ان کو کچھ نہیں مل رہا، اور مہنگائی نے ان کا جینا دوبھر کر دیا ہے، تو اپنے وطن تے مڑ واپس آ۔ نواز شریف صاحب جلدی آؤ، یہ عوام کی پکار ہے، عوام کے لیے آئیں، پاکستان کے لیے آئیں، اپنے ملک کے لیے آئیں، ٹھیک ہے؟ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے آئیں، کیونکہ وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، جس دور میں جینا مشکل ہو اس دور میں جینا لازم ہے۔ ٹھیک ہے جی؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے کرتے ہیں آج قاری فضل الرحمان صاحب نے ہمیں جناب میسج کیا تھا کہ میں اسلام آباد میں ہوں اور آپ اسلام آباد آئے ہیں، 3 دن رہے ہیں، تو میں بیمار تھا مل نہیں سکا۔ قاری صاحب تھینک یو، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ تو باقی جناب ہم نے تو نواز شریف صاحب کو کہہ دیا تھا کہ 68% لوگ جو کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف فوراً واپس آئے، 68% ان کی بات ہی مان لیں، عوام کی بات ہی مان لیں اور واپس آؤ، تو انہوں انشاءاللہ آلو والے پراٹھے کھواواں گے، اور تسی آؤ گے تو چیزیں سستی ہوں گی۔ ورنہ جو سب سے بڑا بحران آ رہا ہے نا کھاد کی وجہ سے، خدا اللہ رحم کرے کہیں بہت بڑا بحران نہ آ جائے، اور کیونکہ فصلیں اچھی نہیں ہوں گی، ظاہر ہے کھاد نہیں ہے تو فصلیں آدھی ہو جائیں گی نا، یہ بہت ضروری چیز ہے۔ اس لیے ہمیں امید ہے کہ جناب آپ آئیں گے، اور جن دوستوں نے مجھے ستیاں دے کٹے جمدے دے بڑا میسج کیا ہے تو ان کا بہت بہت شکریہ۔ تے ہن راہ پہ آ جانے تے واہ پہ آ جانے، اس کے بارے میں بھی مجھے بتائیں۔
تھینک یو. خدا حافظ.